नाजरीन किराम, अब मर्द हजरात अपनी उम्र से 24 साल ज्यादा जिएंगे और औरतें अपनी उम्र से 21 साल ज्यादा जिएंगी। ये वीडियो बहुत अहम होने वाली है, आप इसके साथ जुड़े रहिएगा। आज हम आपको बताने जा रहे हैं 7 लाख लोगों के ऊपर की गई रिसर्च का नतीजा, जिसके अंदर ओनली 7 चीजें हैं। जी हाँ, ये 7 हैबिट्स आप अपना लें अपनी जिंदगियों के अंदर, तो आप अगर मर्द हैं तो आप 24 साल एक एवरेज मर्द की एज से ज्यादा जिएंगे, और अगर आप जो है वो औरत हैं तो एवरेज 21 ईयर्स। बाकी जिंदगी और मौत अल्लाह ताला के हाथ में है। वीडियो बहुत अहम होने वाली है, हो सके तो इसे दूसरों तक भी लाजमी शेयर कीजिएगा। चलते हैं वीडियो की जानिब। नाज़रीन किराम, हाल ही के अंदर बोस्टन अमेरिका के अंदर 7 लाख लोगों के ऊपर रिसर्च की गई है, और 7 लाख लोगों के ऊपर की जाने वाली इस तहकीक के जो नताइज हैं वो अमेरिकन सोसाइटी फॉर न्यूट्रिशन के अंदर पेश किए गए हैं। मुताले के पेश नजर अमेरिकी महकमा बराए साबिका फौजियों के अमूर के हेल्थ साइंसेज के जो माहिर हैं, उनका नाम है जवान माइनगीन। उन्होंने इस बात के अंदर बताया कि वाकई सिर्फ और सिर्फ ये 7 आदात अपना ली जाएं तो बेतहाशा इसके फवायद और नताइज हासिल किए जाते हैं। तो चलते हैं उन 7 आदात की जानिब जिनको आप अपना करके एक लंबी जिंदगी वो जी सकते हैं। यहाँ पे ये भी सुन लीजिए कि अक्सर लोगों को ये देखा गया है और सुना गया है कि जब कोई भी मुश्किल हालात आते हैं तो वो दुआएं करते हैं कि या अल्लाह हमें पर्दा अता फरमा दे। तो इधर भी उलमा इकराम ये फरमाते हैं कि कभी भी जल्दी मौत की ख्वाहिश नहीं करनी चाहिए। हो सकता है कि अल्लाह पाक ने अगर आपके नसीब के अंदर नेकियां ज्यादा करना लिखी हुई हैं तो आप नेकियां ज्यादा करेंगे और दर्जात और ज्यादा बढ़ जाएंगे, और अगर आप गुनाहगार भी हो तो फिर भी हो सकता है कि लंबी उम्र पाओगे तो तौबा की मोहलत मिल जाए। अब बढ़ते हैं उन 7 आदात की जानिब। इसमें जो नंबर 7 के ऊपर आदत है, ये तो मैंने अपनी आंखों के सामने एक 100 साला बल्कि 106 साला हकीम साहिब बाबा जी की मुंह से भी सुन रखी है। तो 7वां पॉइंट लाजमी सुनिएगा। बढ़ते हैं नाज़रीन किराम, इस तहकीक के नतीजे में जो सबसे पहले नंबर पे आदत को लिया गया है वो है जिस्मानी तौर पर मुतहर्रिक रहना। जी हाँ, एक्सरसाइज करते रहना। अभी मैं कुछ दिन पहले पाकिस्तानी बिल गेट्स का जो इंटरव्यू सुन रहा था, तो उनकी एज है 60 ईयर्स। वो कहते हैं कि आज से मैंने 8 साल पहले एक्सरसाइज करना शुरू की। तो कहते हैं कि काश ये मैंने एक्सरसाइज करना जवानी में ही शुरू कर लिया होता, मतलब इस पहली आदत को अपना लिया होता। आज भी आप दुनिया के मिलियनर्स और दुनिया के बिलियनर्स को रिसर्च करके देख लें, वो डेली वर्कआउट करते हैं, वो डेली एक्सरसाइज करते हैं। मीन टू से इस 70 लाख लोगों के ऊपर की गई तहकीक के पहले पॉइंट के ऊपर बिल्कुल भरपूर पूरा उतरते हैं, फिर ही तो वो सारा दिन तवाना रह के जो है वो काम करते हैं। तो बढ़ते हैं, तो आपको भी क्या करना है, आपको नंबर 1 एक्सरसाइज करनी है। नंबर 2 तंबाकू नोशी से मना रहना। जी हाँ नाज़रीन किराम, अगर तो आप लंबी जिंदगी जीना चाहते हैं तो फिर आपको तंबाकू नोशी से दूर रहना पड़ेगा। ये वही तंबाकू नोशी है जो आजकल हर दूसरा बंदा सिगरेट की फॉर्म में, आइस की फॉर्म में, अब तो ये यूनिवर्सिटी का केस भी आपने सुना, ना सिर्फ तलबा बल्कि तालिबात भी इस जिद का शिकार है। तो अगर आप लंबी उम्र पाना चाहते हैं तो आपको तंबाकू नोशी से दूर रहना पड़ेगा, क्योंकि यही तंबाकू नोशी आपके फेफड़े, आपके गुर्दे, आपके जिगर को, आपके लंग्स वगैरह को फारग आउट कर देती है। डिब्बी के ऊपर भी लिखा होता है कि ये हेल्थ के लिए ठीक नहीं है, लेकिन हम फिर भी पीते हैं। नाज़रीन किराम, या तो लंबा जी लें या फिर एक सूटा लगा लें। अल्लाह पाक आपका हामी नासिर हो। नंबर 3 डिस्कस किया जाता है, ये नंबर 2 से ही रिलेटेड है। ये तो मैंने अपनी आंखों के सामने एक नौजवान तकरीबन 6.5 फुट कद का, ब्राउन आईज, फुल फेयर कलर, एक बच्ची का बाप, लेकिन एज कितनी, 22 to 25 ईयर्स। लेकिन ये जो तीसरी आदत मैं आपसे अपनाने जा रहा हूं, आपके सामने बयान करने जा रहा हूं, वो इसका आदी था। जवानी के अंदर ही मैंने इन अपनी गुनहगार आंखों से उसे देखा, बेयारो मददगार। नाज़रीन किराम, रोड के ऊपर पड़ा हुआ है, बेयारो मददगार, कभी इधर को कभी उधर को, मैं क्या क्या आपको बताऊं। फिर होता क्या है कि अचानक से ही एक दिन पहले भी उसे मदहोशी की हालत में देखते थे। आप मेरा पॉइंट समझ चुके होंगे। जी हाँ, नंबर 3 है मुनशियात और शराब नोशी से दूर रहना। आपके इर्द गिर्द भी बेतहाशा लोग ऐसे होंगे। खैर, उस जो भाई था उसके गुर्दे एकदम से यूं करके फारग हो गए,
پاؤں سویل ہو گئے اور یوں کر کے وہ دنیا سے کوچ کر گیا. اللہ پاک اس کو اپنے جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے, اپنی رحمت کا صدقہ اس کی بخشش و مغفرت عطا فرمائے. آج آپ بھی اگر منشیات کے عادی ہیں, اگر آپ نشہ آور چیزیں لیتے ہیں, اگر یہ آپ ناظرین کرام ڈرگز ہی لیتے ہیں, وہ USB ٹائپ, وہ سگریٹ ٹائپ, وہ کوئی بھی کسی بھی فارم میں, تو پھر آپ یہ سمجھ لیں کہ آپ ان 7 عادات میں سے نمبر 3 والی عادت کو مس کر رہے ہیں. تو آج ہی اس کا بائک آؤٹ کیجئے اگر آپ شراب نوشی یا پھر منشیات کے عادی ہیں. بڑھتے ہیں نمبر 4 کی جانب. تو نمبر 4 ہے صحت مند خوراک کھانا. میں ایک بڑی امیر زادی کا انٹرویو سن رہا تھا. وہ کہنے لگی کہ میں روٹی تو میں کھا نہیں سکتی ہوں. تو پوچھا, ڈاکٹر صاحب نے پوچھا آپ کھا کیا سکتے ہو؟ وہ کہنے لگی جی میں برگر کھاتی ہوں اور یا پیزا کھاتی ہوں, اور اس کا ٹائم بھی کیا ہے کہ رات 2 بجے 2:30 بجے. پوچھا کیا ہوا, کیا مسئلہ کیا ہے؟ تو جو میرے ٹیسٹ برڈز جو ہے نا وہ ڈسٹرب ہیں. تو ناظرین کرام نمبر 4 آپ کو صحت مند خوراک لینا ہے. آپ کو یہ جنک فوڈز, آپ کو یہ فاسٹ فوڈ کا ٹوٹل بائیکاٹ کرنا ہے. یہ آج نہیں تو کل لازمی و ملزوم آپ کا بیڑا غرق کرنے والے ہیں. ان کے ساتھ دوستی مت لگائیے. آج کا چسکا کل کلاں آپ کو وینٹیلیٹر کے اوپر ڈال دے گا. اگر آپ بھی لمبی زندگی جینا چاہتے ہیں تو آج سے یہ ہر قسم کی کولڈ ڈرنکس کا, ہر قسم کے فاسٹ فوڈ کا, ہر قسم کے یہ جو باہر کی چیزیں ہیں مسالے والی, ان کا بائیک آؤٹ کریں. سادہ غذا اور سالڈ غذا, بھرپور ناشتہ, اس کو لینے کی عادت اپنائیں. جی یہ تھوڑا سا مشکل تو ہوگا, ہاں کبھی کبھی آپ چسکا لگا لیں, وہ پھر اتنا میٹر نہیں کرتا. لیکن اگر آپ کے بھی وہ ذائقے والے جو جرمز ہیں, آپ کی زبان کو بس برگر کا ہی ذائقہ لگا ہوا ہے, تو پھر آپ ان 7 عادات میں سے آؤٹ ہو جائیں گے. بڑھتے ہیں نمبر 5. نمبر 5 ناظرین کرام بھرپور نیند لینا. یہ آپ کا میرا ہر گھر کا مسئلہ ہے. اگر ہم اپنے گریبان کے اندر جھانک کے دیکھیں تو ہم ساری کی ساری رات جاگتے ہیں اور پھر صبح کو سوتے ہیں, اور پھر ہم کہتے ہیں کہ رزق میں برکت کیوں نہیں ہوتی. اگر آپ نے برکت سیکھنی ہے تو ناظرین کرام بکری سے سیکھ لیجئے. بکری کو ہمارے پیارے پیارے میٹھے میٹھے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے پسند فرمایا. اور بکری کی ایک بڑی ہی پیاری عادت ہے کہ بکری رات کو جلدی سو جاتی ہے. اسی لیے سال بھر میں ہم بکریوں کا گوشت بھی کھاتے ہیں. اسی لیے سال بھر میں حج کے موقع کے اوپر لاکھوں جانور ذبح ہوتے ہیں, اور روزانہ کی بنیاد پہ گوشت بھی بکتا ہے, ہم کھاتے بھی ہیں. پھر بھی ہر سال کے بعد قربانی بھی ہوتی ہے, پھر بھی بے تحاشا بکریاں ہیں. اس کے اندر رب تعالیٰ نے برکت ڈال دی. اور جو کتے ہیں, کتے اتنے بچے دیتے ہیں بکری کی نسبت, لیکن کتا ساری رات جاگتا رہتا ہے, پھر صبح کے ٹائم سوتا ہے, لہٰذا برکت سے مایوس رہتا ہے. تو بھرپور نیند لینا, رات کی نیند بے تحاشا فائدہ مند ہے. آپ کسی حکیم کے پاس چلے جائیں, آپ کسی ڈاکٹر کے پاس چلے جائیں, آپ کسی بھی ہیلتھ سائنسز والے یا ہیلتھ کیئر والے بندے کے پاس چلے جائیں, آپ کسی بھی سائیکیٹرسٹ کے پاس چلے جائیں, ناظرین کرام آپ میری اس بات سے متفق ہوں گے. بڑھتے ہیں نمبر 6. نمبر 6 بہت امپورٹنٹ ہے, اور نمبر 7 اس سے بھی زیادہ امپورٹنٹ ہے, جس کے لیے آپ ابھی تک انتظار کر رہے ہیں. نمبر 6 ہے کہ مثبت معاشرتی تعلقات قائم رکھنا. معاشرے کے اندر جو لوگ بھی ہیں, آپ ایک اچھا شہری بن کے رہیں. یہ نہیں کہ ہر ایرے گہرے نتھو کہرے کے ساتھ پنگا لیتے رہیں, ہر اڑتے ہوئے شوپر کو اپنے اوپر ذمہ دار بنا لیں, ہر راہ گزرتے کے ساتھ پنگا لیں. معاشرے کے اندر جب آپ ایک اچھے شہری رہیں گے, اس سے آپ کو کیا ملے گا, وہ ہم ڈسکس کرنے جا رہے ہیں نمبر 7 کے اندر, جو کہ اس پوری ویڈیو کی جان ہے. تو آئیں بلا تاخیر بڑھتے ہیں نمبر 7 کی جانب. ان سے پہلے ایک حکیم صاحب کی بات میں آپ کو سناتا ہوں, پھر نمبر 7 آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. ایک حکیم صاحب میرے دوست کے والد گرامی, انہوں نے ماشاءاللہ 106 سال عمر پائی, اور آخری ایج تک ماشاءاللہ اپنے پاؤں کے اوپر چلتے پھرتے تھے. جب ان سے پوچھا گیا, کہتے ہیں وہ بابا جی فرماتے ہیں, کہتے ہیں جی مجھے ایک دن کیا ہوا, میرے بھتیجوں نے یوں کر کے گھیر لیا اور کہنے لگے بابا جی تسی تے حکیم صاحب جی, دسو تہاڈی اڈی لمبی عمر دا راز کی ہے. تو حکیم صاحب فرماتے ہیں, بابا جی فرماتے ہیں کہ جی او پترو, تو میں سمجھ گیا تسی جیڑی گل کرنا چاہتے جے, تسی یہ پوچھنا چاہتے جے کہ بابا جی تسی کشتے کیڑے کھاتے نے ہیں, تسی کیڑیاں دوائیاں کھادیاں, تسی کیڑے نسخے کھاتے نے, سانو بھی دسو. تو پترو ایسی ویسی کوئی چیز نہیں ہے, یہ میری لمبی عمر کا جو راز ہے او بیٹھی تہاڈی چاچی جے. کہا یہ جو مجھے اللہ نے بیوی عطا کی ہے, کہا یہ بیوی مجھے خوش رکھتی ہے, اس کی خوشی کی وجہ سے میری لمبی عمر ہے. تو ناظرین کرام نمبر 7 ہے کہ آپ خوش رہیں,
آپ ذہنی تناؤ سے باہر نکل آئیں۔ آج میرا خیال ہے کہ میڈیکل سٹور کے اوپر سب سے زیادہ بکنے والی جو دوائی ہے وہ ڈپریشن کی دوائی۔ ہر بے تحاشا لوگ ہیں جو رات کو ڈپریشن کی ٹیبلٹس لیتے ہیں پھر وہ سوتے ہیں۔ اگر آپ بھی اس میں ہیں تو صبح صبح اٹھ کے ننگے پاؤں سبز سبز گھاس کے اوپر جائیں، لمبی لمبی سانسیں لیں، ناک سے سانس کو کھینچیں، منہ سے باہر کریں، اور مینٹلی طور پہ بے ایزی آپ کے اوپر مصیبتوں کے، آفتوں کے، بلاؤں کے، پریشانیوں کے، بیماریوں کے، تنگ دستیوں کے، ناچاکیوں کے پہاڑ بھی ٹوٹ پڑے تو آپ نے مینٹلی الحمدللہ کہتے ہوئے خوش رہنا ہے۔ تو یہ 7واں فارمولہ اگر آپ اپنا لیتے ہیں تو ناظرین کرام پہلے 6 کے 6 فارمولے اسی کے اندر آئیں گے، اور میں آپ کو کہتا ہوں کہ آپ ایوریج اگر مرد ہیں تو 24 سال نہیں کئی 24 سال جئیں گے، اگر آپ عورت ہیں تو پھر آپ کئی 21 سال نہیں بلکہ کئی 21 سال ایکسٹرا جئیں گے، اور آپ کو وہ عمر کا حصہ بھی ایسا لگے گا کہ ہم نے بڑی لمبی عمر پائی۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو، دنیا و آخرت کی بھلائیاں عطا فرمائے۔ پاکستان زندہ باد۔